बेटियां बड़ी प्यारी होती हैं, और इनके ससुराल से जब टेलीफोन आता है ना और ये रो पड़ती हैं कि अब्बा जान भाई जान मैं तकलीफ़ में हूँ, तो आप यकीन करना कि फिर ना शायद ज़िंदगी में बंदा इतना मजबूर कभी नहीं होता जितना बेटी के फ़ोन पे हो जाता। कर भी कुछ नहीं सकता और रह भी नहीं सकता, तो फिर थोड़ी नेकी ना कर लें। जिस बेटी को हम घर लाए हैं उससे प्यार शुरू कर दें, हम उसकी गलतियों को माफ़ करना शुरू कर दें ताकि कोई हमारी बेटी की गलतियों को भी माफ़ करना शुरू कर दे। ये सौदा हम क्यों नहीं करते? मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया तो रहम कर, अल्लाह तेरे ऊपर रहम करेगा। तो हम क्यों ना ये काम शुरू करें कि जो हमारे यहाँ है उसके साथ अपना रवैया ठीक कर लें, तो फिर देखें मामलात कितने तेज़ी के साथ बेहतर होंगे। तो मेरे अजीज़, ये मुकफ़ात अमल है, बड़ी जल्दी हिसाब देना पड़ता है, बड़ी जल्दी, और ऐसे ही लंबा वक्त नहीं बीतता, बस थोड़ा सा। बुखारी शरीफ में हज़रत खुबाब बिन अर्त रदी अल्लाह तआला अन्हु एक सहाबी हैं, गरीब आदमी थे, अल्लाह ने करम फरमाया, मदीने वाले रसूल का कलमा पढ़ गए। और ये वो खुशकिस्मत आदमी है जिन्हें कभी कभी मेरे नबी पाक खुद मिलने तशरीफ ले जाया करते। मैंने सुना है वो बन संवर के मेरी इयादत को आ रहे। तो कभी कभी ना, कभी कभी हुजूर भी, सरकार भी चिर होया ना मैनू तरले लेंदे आ ते कदी मोड़ मेरे वल वागा ते ख्वाब मेरी च एक बार जियावे मैं सारी उम्र ना जागा। तो सरकार कभी कभी जाते। और ये वो सहाबी है, दो बंदे ऐसे थे सहाबा में जिनको हजरत उमर उठ के मिलते थे, और जब ये दो लोग आते थे तो उमर अपनी जगह पे बिठाते थे। एक हजरत खुबाब और दूसरे सैयदना बिलाल। फरमाते थे उन्होंने तकलीफें सही हैं दीन के लिए। हजरत खुबाब लोहे का काम करते थे, उनकी मालकन उम्मे उम्मार बड़ी सख्त औरत थी, लोहे का काम करते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ गए। एक दिन मालकन को पता चल गया कि ये तो दीन इस्लाम में चला गया, तो वो आई बड़े गुस्से में बावली होकर, और आपने रखा हुआ था वो लोहे की सुलाख आग में रखी हुई थी, तो उसने जल्दी से वो सुलाख उठाई और जनाब खुबाब के सर पे रख दी। जलती हुई सुलाख वो आग का अंगारा बन जाती, जल गया सर मुबारक। बड़ी तकलीफ में आए मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर, अर्ज़ की हुजूर मैं तकलीफ में हूँ, मेरे लिए दुआ फरमाएं। हुजूर ने क्या जुमले कहे, कुर्बान जाए मदीने वाले की दुआओं पर, हुजूर की दुआओं पर भी कुर्बान। और मेरे आला हजरत फरमाते हैं जब नबी पाक दुआ करते थे तो दुआ ऊपर नहीं जाती थी, कबूलियत नीचे आ जाती थी। खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रजाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इजाबत का जोड़ा, इनायत का सेहरा, दुल्हन बन के निकली दुआए मोहम्मद, और इजाबत ने झुक कर गले से लगाया बड़ी नाज से जब दुआए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की, और दुआ क्या की हुजूर ने? नबी पाक ने दुआ दी, ऐ अल्लाह मेरे खुबाब की मदद फरमा, ऐ अल्लाह मेरे खुबाब की। दुआओं का रंग होता है अगरचे हमें नजर ना भी आए तो। हुजूर ने दुआ कर दी। अब हजरत खुबाब कहते हैं कि उस दुआ का रंग मैं सोचता था, लेकिन ना मक्के के हालात है और ज्यादा कसरत से तादाद काफिरों की है और ताकत में भी काफिर हैं, इस्लाम पे बज़ाहिर गुर्बत है। अब इस दुआ का रंग कैसे नजर आए? लेकिन अगर करम करने वाला अल्लाह हो तो फिर जरूरी नहीं कि ज़ाहिरी असबाब लोगों की नजर में आए, फिर वो रंग बना लेता है, फिर वो सारी रहमतें खुद ब खुद फरमा देता है। हजरत खुबाब कहते हैं वही मेरी मालकन उम्मे अम्मार बीमार हो गई, इतनी बीमार हुई उसके सर में कुछ दर्द उठा, इतनी तकलीफ के हर तबीब हर हकीम हर जगह गई, जब कोई नतीजा ना निकला तो एक तबीब ने उसे बताया कि सुलाख गर्म करके ना तो सर पे लगवाया कर, तुझे आराम आएगा। तो आप फरमाते हैं फिर एक दिन वो घर आई और घर आके मुझे कहने लगी लोहे की सुलाख अच्छी तरह आग में तपा के ना तो मेरे सर पे रख। कहते हैं लोहा तप रहा था, मैं पकड़ रहा था, उस पे सर पे रख रहा था और मदीने वाले रसूल पे दरूद और सलाम पढ़ रहा था। मैं गोया मेरी तवज्जो हुजूर की उस दुआ की तरफ चली गई जो सरकार ने फरमाई कि ये अंदाज है कबूलियत का, ये अंदाज है कि कोई जंग नहीं करनी पड़ी, कोई बहुत ज्यादा इनकलाब, बस हुजूर ने दुआ कर दी अल्लाह इसकी मदद फरमा। तो कुछ फैसले अल्लाह पे भी छोड़ देने चाहिए, बड़ी जल्दी रब करीम वो फैसले फरमा देता है और बड़ी जल्दी इंसाफ होता है। हम लोग ना एहतियात नहीं करते, ना बोलने में, ना चलने में, ना बात करने में, ना हम देखते हैं कि बंदा किस कैटेगरी का है, ना हमने सफ़ेद दाढ़ियाँ देखनी है, ना हमने इल्म देखना है, ना हमने को दीन की निस्बत देखनी है, ना हमने तकवा देखना है।
کیونکہ اس وقت میرے ذہن کو بات چڑھ گئی ہے تو وہ ہم نے کر کے چھوڑ دی. ہم نے سٹیٹس بھی نہیں دیکھنا کہ بندہ سامنے جو ہے اس کا معیار کس لحاظ کا ہے. اور وہ کہتے ہیں جی میں بڑا جذباتی ہوں تو میں اماں کے سامنے بول پڑتا ہوں, میرے سے بات ہو جاتی ہے. تو میں کہتا ہوں تو بالکل جذباتی نہیں. اگر اماں کے سامنے بول پڑتا ہے تو ایس ایچ او کے سامنے بھی بول کے دکھا, پھر تیرے پتہ چلے گا. اگر تو جذباتی ہے اور ابا کے سامنے تجھے غلطی لگ جاتی ہے تو جج صاحب کے سامنے بھی غلطی لگے نا, پھر تو تیرے جذبات کی سمجھ آئے. لیکن یہ غصہ بڑا سیاںا ہے, تو میں بات ٹھیک کر رہا ہوں اور میری بات میں اچھی طرح توجہ کریں. غصہ ہمارا بڑا سمجھدار ہے. تگڑے بندے پہ آتا, یہ ماڑے بندے پہ آتا ہے. غریب آدمی سمجھدار غصہ ہے. اوہو اتنا یہ غصہ عقل مند ہے, اتنا سمجھدار ہے کہ یہ جناب حد ہو جاتی ہے بات کرتے ہوئے. اور میرے ابا جی بڑی سادی مثالیں کبھی کبھی مجھے سمجھاتے تھے تو میں بڑی بات کو سمجھتا تھا. وہ کہتے تھے کہ ہم دیہاتی لوگ بھی عجیب ہیں, گالیوں پہ لڑ پڑتے ہیں اور اتنی لمبی لڑائی ہوتی ہے کہ بات تھانے جاتی ہے. تو جس گالی کی وجہ سے ہم نے ایک دوسرے کے سر پھوڑے ہوتے ہیں وہ جا کے تھانے ہمیں 2500 گالیاں کھانی پڑتی. یہ ہمارا عجیب بیوقوفوں والا عمل ہے کہ جس بنیاد پہ یہاں لڑے تھے. میری بات کی سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات؟ تو وہ پھر بڑی رسیلی سجیلی بات کرتے ہیں. میرا خیال ہے ہم سے محکموں والے لوگ کیا کرتے ہیں ہم. تو غصہ بڑا ہمارا عجیب و غریب قسم کا ہے. اسی طرح کا دکانداروں کا مسئلہ ہے. پائیا چینی والے پہ غصہ آتا ہے جس نے پاؤ لینی ہو, ہے نا جی, یا اس پہ غصہ آتا ہے جس نے ادھار لینا ہو. لیکن آئے ہائے جو کہے کہ میں نے تو اکٹھا لینا ہے 20 کلو چینی, اس پہ بھی کبھی غصہ ہے. اگر وہ کہہ دے توڑا ٹھیک نہیں, آتا ہے غصہ, کہتا ہے میں اندر سے نیا لے کے آتا ہوں. میں نے تو ڈاکٹروں کا یہ حال دیتا ہے, ڈاکٹروں کا, آپ یقین کریں یہ میں نیچے سے شروع ہوا ہوں اور اگر آپ مجھے تجزیہ بیان کرنے کا کہیں گے تو میں بڑا اوپر تک جاؤں گا. میں نے ڈاکٹر دیکھے ہیں, ڈاکٹر حضرات غریب آدمی بیچارہ نا جس کی کوئی سفارش آ گئی ہے کہ یہ غریب ہے تو ڈاکٹر صاحب چلو 500 روپیہ چھوڑ دیں. اب ڈاکٹر کا دل بڑا پریشان ہوتا ہے کہ یہ جا کیوں نہیں رہا, آ کیوں گیا ہے. اور اگر اس کو پتہ چل جائے کہ جس شخص کے ساتھ میں نے ڈاکٹروں کو خود فون کرتے دیکھا ہے کہ آپ کی اپوائنٹمنٹ تھی آپ آئے کیوں نہیں, اس لیے کہ اس کا سٹیٹس پڑا ہے. یہ آپ کی اخلاقی کمزوری ہے, آپ کمزور ہیں اخلاقی طور پہ, اس طرح آپ کرتے ہیں. تو یہ ہمارے سمجھدار جذبات, سیانے غصے اور ہماری ناراضگیاں, ان کے روپ, اس سے بچیں. کوشش کریں زندگی میں کبھی کسی پر الزام نہ لگائیں. میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی بندے کے لیے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ سنی سنائی بات آگے کر. ہم تو تیزی سے کہانی ہوتی بھی نہیں بنا لیتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کوئی بات ہوتی ہے تو کوئی کرتا ہے نا جی. میرا تجربہ یہ ہے کہ بہت ساری باتیں نہیں ہوتی, لوگ پھر بھی کرتے ہیں, ہوتی نہیں سرے سے اور لوگ کرتے ہیں. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ, یہ بھی بخاری کتاب الاذان میں آپ کو روایت ملے گی. یہ عشرہ مبشرہ صحابی ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مقام پہ فرمایا تھا جب یہ بیمار ہو گئے اور پریشان ہو گئے کہ پتہ نہیں تندرست ہوں گا بھی کہ نہیں, تو حضور نے فرمایا سعد فکر نہ کر, اللہ شفا دے گا اور تیری وجہ سے اسلام کا فائدہ کرے گا اور کفر کا نقصان کرے گا. میں نے کہا کہ ڈائریکٹ آ کے کوئی بندہ الزام لگا لے تو شریف آدمی بھلا جواب کیا دے اس کو. اور پھر بڑا مشکل نہیں, جس نے کچھ نہ کیا ہوا بیچارہ وضاحتیں دیتا پھرے, یعنی کوئی جرم نہیں کیا اور اسے وضاحتیں, اسے کٹہرے میں کھڑا ہونا پڑ جائے, یہ کوئی تھوڑی سزا ہے. لیکن لوگ کر دیتے ہیں بلا وجہ, بغیر سبب کے, بغیر کسی وجہ کے کر دیتے ہیں. ہم سوچتے ہی نہیں, ہمارا ذہن ہی نہیں, ہمارا رویہ ہی نہیں. اور چونکہ میرا تھوڑا سا تعلق ہے اس شعبے سے تو بڑی دیدہ دلیری کے ساتھ لوگ آ کے کہتے ہیں حضرت صاحب بس وہ جب سے بہو لے کے آئیں تو تویز بڑے کراتی ہے. تو میں نے کہا کہ آپ نے کبھی دیکھا ہے بیچاری کو کراتے؟ اور اس سبب سے ایک میں نے رپورٹ پڑھی کہ مار مار کے بحال کر دیا خامد نے کہ تویز کراتی. پہلی تو بات یہ ہے کہ تویز, آپ نے یہ کیسے سمجھ لیا کہ تویز اتنی جلدی اثر کر دیتا ہے؟ جادو کے اثرات کا انکار نہیں ہے, پر کیا آپ نے وہ حدیث نہیں پڑھی کہ سورۃ بقرہ پڑھیں تو جن بھی دوڑ جاتا ہے, شیطان بھی دوڑ جاتا ہے؟ کیا وہ ہمارے لیے کافی نہیں کہ سورۃ فلق اور ناس پڑھ کے سو جاؤ تو جادو اثر نہیں کرتا؟ ہمارے لیے کافی نہیں؟ ہم کیوں اتنے زیادہ کمزور نظریات کے مالک ہو گئے کہ شک کی بنیاد پر پیٹ دیا بہت زیادہ کہ تویز کراتی ہے؟ یہ اتنی کمزوری مسلمان کے نظریے میں کیسے آ گئی؟ لیکن اب الزام اس طرح کے لگائے جائے جن کا کوئی وجود ہی نہ ہو, کوئی وجود ہی نہ ہو. وہ جی یہ اسی طرح کے الزام بیٹی لگاتی ہے, وہ کہتی ہے کہ اس کو نا اس کے ماں باپ سکھاتے ہیں, پڑھاتے ہیں. تو میں نے کہا کبھی تم نے سنا ہے پڑھاتے ہوئے؟ کہتی نہیں, وہ بیٹھا تو ہوتا ہے نا رات کو جا کے. میں نے کہا وہ تو جب سے پیدا ہوا ہے اماں کے پاس ہی بیٹھا ہوا ہے.
तो ये बगैर सबब के बिला वजह और वजाहतें देती फिरती है बेचारी बूढ़ी अम्मा के नहीं नहीं मैं ऐसी नहीं हूँ। क्यों कटहरों में लोगों को खड़ा करते हैं? अखलाकी रवैये बुलंद करें और सोच समझ के बात करें, सोच समझ के। हजरत साद बिन अबी वकास, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी इस शख्स की अजमतें बयान की। अशरा मुबशरा से आबी हैं, लेकिन आप पर एक शख्स ने ना 3 इल्ज़ाम लगा दिए। और शायद मैंने पहले भी कहा था कि लोग बड़े सियाने हैं, काबे के अंदर से मिट्टी लेके बुत बना लेते हैं। और ये किसी को कैसे माफ़ करेंगे? इन्होंने तो जनाब मरियम सलामुल्लाह अलैहा पे भी इल्ज़ाम लगा दिए, हज़रत ईसा की वालदा मरियम पे। वो किसी शायर ने कहा था, मखलूक तो फनकार है इस दर्जा के पल भर में, संगे दरे काबा से भी असनाम तराशे, और तुम कौन हो क्या चीज़ है दागे कुबा भी। लोगों ने तो मरियम पे भी इल्ज़ाम तराशे। ये माफ़ी देते हैं किसी को? बस हो गए पीछे तो हो गए। 3 इल्ज़ाम हज़रत साद बिन अबी वकास पे लगा दिए। पहला इल्ज़ाम ये लगाया कि हज़रत साद बिन अबी वकास जो हैं ये माले गनीमत बराबर तकसीम नहीं करते। और दूसरा इल्ज़ाम ये लगाया कि लश्कर इस्लाम को भेज देते हैं, खुद साथ नहीं जाते। और तीसरा इल्ज़ाम ये लगाया कि मुकद्दमात के फैसले में अदल से काम नहीं लेते। एक ये कि ये लश्कर के साथ खुद नहीं जाते, एक मुकद्दमात का फैसला अदल से नहीं करते, और तीसरा ये कि ये माले गनीमत अदल से तकसीम है। हज़रत साद बिन अबी वकास को बड़ी तकलीफ़ हुई, हाथ उठाए, कहा अल्लाह अगर ये झूठा है ना तो इसकी उम्र लंबी कर दे, इसके फ़क्र में इजाफा कर दे, इसे फितनों में मुब्तला कर दे। दुआ कर दी, बात ख़त्म हो गई। हज़रत सैयदना अब्दुल मलक बिन उमैर ताबी बुज़ुर्ग हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, फरमाते हैं मैंने उस बूढ़े को देखा जिसके लिए हज़रत साद बिन अबी वकास ने दुआएं की थी। उसने 3 इल्ज़ाम लगाए तो आपने जवाब में 3 दुआएं दी। आपने कहा अल्लाह इसकी उम्र लंबी फरमा, फ़क्र में इजाफा कर, इसे फितनों में मुब्तला कर। आप फरमाते हैं मैंने उसे देखा इतना बूढ़ा हो गया था, कमर झुक गई थी, ये भमें उसकी आंखों पे आ गई, चला नहीं जाता था। और कभी वो मालदार होता था, पर हज़रत साद बिन अबी वकास की दुआ ने इतना पीछा किया कि दर दर की भीख मांगने पे मजबूर हो गया। और बुढ़ापे में भी उसके फितने का ये आलम था कि ज़ईफ हो गया, औरत की ख्वाहिश रही नहीं वजूद में, लेकिन फिर भी राह जाती औरत को छेड़ देता था। और यकीनन फिर उसकी वजह से वो मार खाता था चौकों और चौराहों में। तो लोग उसे कहते थे कि तू इस उम्र में भी बाज नहीं आता। तो वो कहता था मैं तुम्हें क्या बताऊं, साद बिन अबी वकास की दुआएं मेरा पीछा करती, वो मैंने उनको तकलीफ दी थी, तो आज तक मैं फितने में मुब्तला हूँ। फितने में कि मैं जाती जाती खातून को पता नहीं मुझे क्या हो जाता है, और फिर मुझे बेइज्जती का मुंह देखना पड़ता है और रुसवाई का। तो क्यों लोग बद्दुआएं लेते हैं, और क्यों करके लोग इतना सख्त अपने आप को बना लेते हैं कि वो नेक साले और पाक लोगों के बारे में भी उनके नज़रियात इस तरह के हो जाते। खुदारा ज़िंदगी में बड़ी तकलीफ़ें आ जाएंगी अगर हम इन चीज़ों से नहीं बचेंगे। याद रखें, जैसा करेंगे फिर वैसा भरेंगे। बोलें भी सोच के, चलें भी सोच के, मुखालफत भी करें तो सोच के, और उतनी जितनी किसी की बनती है। इल्ज़ाम भी लगाएं तो खुदारा अल्लाह से डर के, फटाफट नहीं, जल्दी नहीं। आप हर चौथे बंदे के बारे में लोग नहीं कह रहे फलाना पैसे खाता है, भाई आपने दिए या आप गवाह बने जब वो खा रहा था, आपने ये कैसे बात कर दी? तो हम तेज़ी के साथ इस तरह के अमाल इकट्ठे कर रहे हैं कि जो हमारे लिए अज़ियत का सबब बनेंगे। मेरे रब ने फरमाया एहसान करो, नेकी करो, ताकि बदले में तुम्हें भी नेकी मिले। हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान। क्या है नेकी का बदला सिवाय नेकी के? अपनी ज़िंदगी में कोशिश करें कोई बद्दुआ ना लें, किसी को इतनी तकलीफ़ में मुब्तला ना करें कि फिर वो रब करीम के दरवाज़े पे झुके और हमारे लिए वो बद्दुआएं करे। अल्लाह के हुजूर हाजिर हों। कोशिश करें कि भूले से भी किसी शख्स को हमारी वजह से तकलीफ़ ना पहुँचे। अल्लाह हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। कि दुआ करते थे, पर किस मौत की? शहादत की मौत की। वैसे मौत की तमन्ना करना मना है, बुखारी शरीफ में मौजूद है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया दुनियावी मुश्किलात से घबरा कर मौत की तमन्ना ना करो। साढ़े कुछ बंदे रोज ही कहने अल्लाह करे मैं मर जाऊं। वो घर में हल्की सी लड़ाई हुई नहीं और अपने आप को बद्दुआएं दी नहीं, बहुत बड़ा जुर्म है, कबीरा गुनाह है। दुनियावी मुश्किलात से घबरा कर मौत की तमन्ना करना मना है। हुजूर ने फरमाया अगर ज्यादा ही कहना हो तो इतना कह लो कि या अल्लाह जब तक मेरा जिंदा रहना मेरे हाथ, जब मेरा दुनिया से जाना बेहतर है तो फिर मुझे ईमान की मौत अता फरमा। लेकिन ये दुनियावी मुश्किलात से घबरा कर मौत की तमन्ना करना मना। सहाबा शहादत की आरज़ू करते और तलब करते। ये बदर से लेकर करबला तक
یہ سارا نصاب شہادت ہے، یہ سارا عنوان شہادت ہے، یہ ساری زندگی دعائے شہادت، یہ صبح اور شامیں صرف منزل شہادت کی طرف بڑھنے کے لیے۔ ان لوگوں کو پتا تھا اصل گھر تو ہمارا آخرت ہے، تو شہادت ملے گی تو آخرت میں جا کے وہ بڑا گھر پائیں گے۔ یاد رکھنا، یہ جو چاروں جانب موت کا خوف ہمیں ستاتا ہے، اسی بنیاد پر تو باطل ہمیں ڈراتا ہے۔ یہ جو بار بار ہم خوف کھاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں، سہم جاتے ہیں، اور بہت سارے لوگوں کے ہاتھ پیر پھولنے لگتے ہیں موت کے نام سے، تو میرے بھائی یاد رکھنا، یہ جو لوگ میدانوں میں نکل آتے تھے نا، انہیں تو مستی چڑھی ہوئی ہوتی تھی شہادت کی۔ ایک خط ہے، امام طبرانی نے ایک خط نقل کیا ہے، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ایرانیوں کے خلاف جہاد کا اعلان کیا نا، اس وقت جب ایران کو فتح کیا تھا اور اسلام ایران میں پہنچا تھا، تو جناب خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نا ایک خط لکھا تھا اہل ایران کو۔ وہ خط بڑا انوکھا ہے، بڑا حسین ہے، بڑا خوبصورت ہے۔ اجمی لوگ، ایرانی لوگ، بلکہ اسلام سے پہلے تو سارے لوگ ہی شراب پیتے تھے، تو کچھ دیر کے لیے شراب کی مستی چڑھتی تھی، نشہ چڑھتا تھا۔ تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایرانیوں کو مخاطب کر کے کہنے لگے، یہ ہمیں اتنی مستی ہے، اتنا نشہ ہے شہادت کا کہ جتنا نشہ تمہیں شراب کا نہیں ہوتا، ہمیں اس سے بڑھ کر بھی شہادت کا نشہ ہے۔ یہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، یہ امام طبرانی اس روایت کو لائے۔ اگر آپ کبھی اس نقطے کو سمجھ جائیں اور جناب خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بات کو آپ سمجھ جائیں، یعنی کچھ نشے ہوتے ہیں وقتی طور پہ چڑھتے ہیں اتر جاتے ہیں۔ کہا تمہیں شراب کا نشہ ہے، لیکن وہ تھوڑی دیر کے لیے مستی تمہیں چڑھتی ہے پھر اتر جاتی ہے۔ ہمیں شہادت کا نشہ چڑھا۔ وہ پھر اسی طرح کرتے ہیں کہ جب وہ کسی میدان میں جاتے ہیں تو کشتیاں جلا کے جاتے ہیں۔ وہ جب ارادے کرتے ہیں تو پھر رزلٹ کیا نکلے گا اس کی پرواہ نہیں کرتے، نتائج سے بے خوف ہو کر میدانوں میں اترتے، تو تر شروع ہو کے گالی ہزار دے، یہ وہ نشہ ہی نہیں جسے کوئی ترشی اتار دے۔ یہ ایسا نشہ چڑھ گیا ہے کہ آپ جتنی مرضی ترش چیز لے کے آئیں یہ اترے گا۔ اور یہ بڑا ذوق والا نشہ ہوتا تھا کہ لوگ دعائیں مانگتے تھے، اپنے اندر تڑپ پیدا کرتے تھے، شوق پیدا ہوتا تھا، اور اتنا شوق پیدا، یہ نشہ کتنی دیر تک چڑھتا ہے اور کہاں تک جاتا ہے، یہ بھی ذرا ترمذی کی حدیث سماعت فرمائیے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جابر ابن عبداللہ کو بلایا جب ان کے والد حضرت عبداللہ ابن عمر شہید ہو گئے نا احد میں، تو حضرت جابر ابن عبداللہ سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کلام کرنے لگے، تو حضرت جابر ابن عبداللہ تھوڑے غمزدہ ہو گئے۔ عرض کی حضور والد شہید ہو گئے ہیں، بہنوں کا بوجھ ہے، قرض چڑھے ہوئے۔ تو اللہ کے حبیب علیہ السلام نے نا بات کا رخ ایک اور عظیم بات کی طرف پھیرا۔ حضور فرمانے لگے، تمہیں بتاؤں تمہارے والد کو شان کیا ملی؟ اس شہید کو اللہ نے مرتبہ کیا دیا؟ یا رسول اللہ بتائیے۔ تو اللہ کے حبیب فرمانے لگے، جو بھی شہید ہوا ہے رب نے اس پر پردے ڈال کے کلام کیا ہے۔ جب تیرے والد شہید ہوئے ہیں تو اللہ نے بے پردہ کلام فرمایا ہے۔ حضرت جابر ابن عبداللہ بڑے سیانے تھے، یہ صحابہ جو تھے یہ حضور کے مزاج کو جانتے تھے۔ جب یہ کہا نا کہ بغیر پردوں کے کلام کیا تو فوراً ان کی طبیعت میں اور طلب پیدا ہوئی، آنکھیں اور کھل گئی، ذوق اور بیدار ہو گیا۔ یعنی اب وہ پوچھ رہے تھے، حضور اگر آپ کو یہ پتہ ہے نا کلام کیا ہے تو یہ بھی پتہ ہے کیا کلام کیا ہے، پھر وہ دو چار باتیں بھی اگر ہو جائیں نا تو کمال ہو جائے۔ تو حضور فرمانے لگے، جابر جب تمہارے والد رب کے حضور پیش ہوئے تو اللہ کریم نے بے پردہ کلام فرمایا اور فرمایا عبداللہ مانگیے کچھ، اللہ کرے آپ کو سمجھ آئے۔ یعنی خدا خود میر مجلس بود، اللہ نے فرمایا مانگیے کچھ، مالک کریم نے۔ تو یہ شہادت کا نشہ اتنا تگڑا ہوتا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر عرض کرنے لگے، حضور فرماتے وہ رب کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے، مالک عرض یہ ہے کہ اگر ایک دفعہ پھر دنیا میں بھیجے نا اور پھر تیرے نبی کی قیادت میں جہاد ہونا، میرا ذرا دوبارہ شہید ہونے کو دل کرتا ہے۔
یعنی یہ وہ نشہ ہے، وہ کوئی اور ہے جو پانی ملا کے پیتے ہیں، یہاں تو قلم لگی ہم بوتل ہلا کے پیتے ہیں۔ کہا وہ یہ تو معاملہ ہی کوئی تھوڑا انوکھا ہے، یہ اتنا نرالا نشہ ہے۔ لوگ کہتے ہیں جناب علی اکبر بھی چلے گئے تھے کربلا میں، جناب قاسم بن حسن 17-18 سال کی عمر میں چلے گئے تھے۔ میں نے کہا تم نے وہ ذائقہ چکھا ہی نہیں نا شہادت والا، تم نے وہ چکھا نہیں، تمہیں کیا بتاؤ۔ لوگ کہتے ہیں اتنے جنازے اٹھا کے بھی امام حسین دلیر تھے۔ میں نے کہا تمہیں اس ذائقے کا پتہ نہیں، اے پوچھونا نو جنہ پیتی آ پھر ہونا دیکھی بیتی آ جنات وچکارے توڑ دیتی جئی نیتی جئی نہ نیتی آ۔ یہ تو اس سے پوچھ جو اس کا آشنا ہے، جسے پتہ ہے کہ یہ اصل کیف ہوتا کیا ہے شہادت والا، یہ درد کیا ہے، یہ ذوق کیا ہے۔ تم اس رستے کے مسافری نہیں ہو، دور کھڑے ہو کے سوال پہ سوال کیے جا رہے ہو کہ انسان کے اعصاب کیسے برداشت کرتے، تمہیں پتہ نہیں۔ یہ ایک باقاعدہ لطف ہے، یہ ایک باقاعدہ سرور ہے، یہ شہادت ایک لذت ہے، یہ ایک کیف ہے۔ کبھی آپ نے دیکھا گھروں میں قرآن اندازی ہوتی ہو باپ بیٹے کی؟ اکثر نہیں ہوتی۔ کس بات پہ ہونی ہے؟ اور اگر کسی گھر میں باپ اور بیٹا قرآن ڈالیں اور ڈالیں اس بات پہ کہ پہلے میں نے شہید ہونا ہے، کوئی کیف تو ہے نا، پیچھے کوئی داستان ہے اس کے، کوئی لذت تو ہے نا میرے بھائی۔ یہ ایسے ہی تلواریں چمک گئیں، یہ ایسے ہی لوگ دعائیں مانگتے رہے صبح شام، کچھ اس کے پیچھے ایسا کیف تھا۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹے ہیں جناب خزامہ والد ہیں۔ بدر والے دن باپ کہتا میں نے جانا، بیٹا کہتا کہاں؟ نران کا کان سیر کرنے کے لیے۔ یہ جو آپ نے رکھے ہوئے نا ششمائی چکر، جس میں لڑائیاں ہوتی ہیں گھروں میں نے ادھر جانا ہے، میں نے ادھر جانا ہے، یہ تربیت تھی میرے نبی پاک کی، یہ ذوق تھا رسول کریم کا دیا ہوا۔ باپ کہتا میں نے جانا ہے، بیٹا کہتا میں نے جانا ہے، ادھر آؤ میدان کربلا میں۔ تپتا ہوا بخار امام زین العابدین کو، بظاہر کھڑے ہوں تو ٹانگیں کپ کپائیں، لیکن اپنے والد امام علی مقام کا بازو تھام کے کہنے لگے ابا جی ابھی تو میری باری ہے جانے کی۔ آپ بات کو سمجھیں، بظاہر نقاہت ہے لیکن اندر جو لذت آشنائی ہے۔ اقبال کہتے ہیں دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو،